तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, अल्लाह ताला ने जब इस कायनात को पैदा किया साथ ही इसे फानी भी करार दे दिया, लेकिन ये दुनिया फना कब होगी उस वक्त को मख्फी रखा गया है। लेकिन इससे मुतल्लिक कुछ अलामात भी वज़ा फरमा दी गई हैं जिससे ये अंदाजा लगाया जा सकेगा कि कुर्बे क़यामत करीब आ चुकी है। ईसाई, यहूदी और मुसलमान सभी इस बात पर यकीन रखते हैं कि क़यामत यकीनी है, और मुसलमान का ईमान तो क़यामत पर यकीन किए बिना पूरा ही नहीं होता। कल तक तो सिर्फ मुसलमान हालात व वाक़यात को क़यामत की निशानियों से ताबीर कर रहे थे, मगर अब यहूद नसारा भी हालात व वाक़यात को क़यामत की निशानियों से ताबीर कर रहे हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि पहले तो मोहलिक वबा की वजह से होने वाली इंसानी तबाही को अल्लाह का अजाब करार दिया गया। फिर जब सऊदी हुकूमत ने इस मोहलिक वबा से बचाव की खातिर उम्रा ज़ायरीन को उम्रे से रोकने का हुक्मनामा जारी किया, और फिर कुछ दिनों बाद जब सऊदी हुकूमत ने तमाम मसाजिद में नमाज पढ़ने पर पाबंदी आयद कर दी और मक्का मुकरमा के तवाफ पर पाबंदी लगाई, तो उसे क़यामत की निशानियों में से एक निशानी करार दिया गया। ये बात तो थी मुसलमानों की, लेकिन अब इस मोहलिक वबा के बाद एक और हैरान कुन वाक़या पेश आया है जिसने यहूदियों को हिला कर रख दिया है। वाज़ेह है कि गुज़श्ता रोज इसराइल में मुर्दा परिंदों की बारिश हुई है। इस बात ने यहूदियों के ऐवानों में जहां थरथली मचा दी है, वहीं तमाम यहूदी खौफ में मुब्तला होते नजर आते हैं। सच तो यह है कि यहूदी कौम गुज़श्ता रोज इसराइल में मुर्दा परिंदों की बारिश को बाइबल के मुताबिक क़यामत की निशानी करार दे रही है। आसमान से होने वाले मुर्दा परिंदों की बारिश की हकीकत क्या है? ये परिंदे कौन से थे? इन मुर्दा परिंदों की बारिश का यहूदियों की मजहबी किताब से क्या ताल्लुक है? इसके अलावा इन मुर्दा परिंदों की बारिश का क़यामत के ज़हूर से क्या ताल्लुक है? आज की इस वीडियो में हम इन्हीं मौज़ूआत को डिस्कस करेंगे। लेकिन इस बारे में मजीद डिस्कस करने से पहले मैं आपसे इतनी गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप मुकम्मल मालूमात से मुस्तफीद हो सकें। नाज़रीन ग्रामी, इसराइल में होने वाली परिंदों की बारिश से बात करने से पहले मैं कुछ अलामात क़यामत का जिक्र जरूरी समझता हूँ। ये अलामात दो किस्म की हैं, अलामात सुगरा और अलामात कुबरा। अलामात सुगरा वो अलामात हैं जिनका ताल्लुक हर फर्द के साथ है, लेकिन अलामात कुबरा का ताल्लुक मखसूस मुकामात और मखसूस लोगों के साथ है, जैसे ज़हूर मादी, नज़ूल ईसा अलैहिस्सलाम और खरूज दज्जाल। अलामात कुबरा पे बात करने से पहले अलामात सुगरा पे बात करते हैं। अलामात सुगरा के मुतालिक बात की जाए तो हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब माले गनीमत को दौलत करार दिया जाने लगे, जब ज़कात को तावान समझा जाने लगे, जब दीन कारोबार बन जाए, जब मर्द बीवी की इताअत और माँ की हुक्म अदूली करने लगे, दोस्तों को करीब किया जाए और वालिद को दूर किया जाने लगे, मसाजिद में दुनियावी मशागिल डिस्कस होने लगे, फासिक लोग बड़े ओहदों पर फायज होने लगे और कमीने और बद इखलाक लोग हुक्मरान बन जाए, जब किसी शख्स की सिर्फ इसलिए इज्जत की जाए कि अगर उसकी इज्जत ना की तो ये नुकसान पहुंचाएगा, तवाइफों और गाने वालियों को मुआशरे में इज्जत की निगाह से देखा जाए, शराब नोशी आम हो जाए, लोग अपने आबाओ अजदाद को बुरा भला कहने लगे, उन पर लान तान करने लगे, तो ऐसे वक्त का इंतजार करो जब तेजो तुंद आंधियां चलेंगी, खौफनाक जलजले आएंगे, जमीनें धंस जाएंगी, आसमान से पत्थरों की बारिश होगी और पे दर पे ऐसी निशानियां जाहिर होंगी जैसे तस्बीह का धागा टूट जाए तो एक के बाद दूसरा दाना गिरने लगता है। इसी तरह हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान को नकल किया है और इन निशानियों के साथ ये भी फरमाया है कि इल्म फजल का उठ जाना और मर्दों का रेशमी लिबास पहनना। नाजरीन, ये वो तमाम निशानियां हैं जिन्हें देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि कयामत करीब है। इन्हीं अलामात को मौजूदा दौर के तनाजुर में देखा जाए तो लगता है कि अलामात कुबरा की पहली कड़ी यानी इमाम महदी का ज़हूर भी करीब है, और उम्मत के जय्यद उलमा भी अहादीस को मद्देनजर रखते हुए पेशगोइयां कर चुके हैं कि यही वो सदी है जिसमें इमाम महदी का ज़हूर होगा। इसी तरह यहूदी भी अपनी आसमानी किताब के मुताबिक दज्जाल की आमद का इंतजार कर रहे हैं। उनके नजदीक भी क़यामत की अलामत कुबरा का आगाज हो चुका है। तफसीलात के मुताबिक गुज़श्ता रोज तिल अबीब में चमगादड़ें बड़ी तादाद में आसमान से मरकर जमीन पर गिरी, जिसके मुतालिक यहूदी मजहबी हलकों से एक इंतहाई खौफनाक खबर सुना दी गई है। इसराइल के मुख्तलिफ इलाकों से लोग कई दिन से मुर्दा चमगादड़ों की तस्वीर और वीडियो सोशल मीडिया पर पोस्ट कर रहे हैं। इनमें ज्यादातर नौजवान चमगादड़ें हैं और हैरान कुन तौर पर उनके जिस्म पर किसी जख्म के निशान भी नहीं है। यही वजह है कि माहिरीन भी इस सूरत हाल से परेशान दिखाई दे रहे हैं। एक तो वो ज्यादातर नौजवान चमगादड़ें हैं और दूसरी जानिब उन पे किसी जख्म या बीमारी की अलामत भी नहीं है।
اس بات نے یہودی قوم اور بالخصوص یہودی مذہبی حلقوں میں کھلبلی مچا دی ہے۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ اس کی ایک وجہ سردی ہو سکتی ہے، لیکن یہ محض ایک مفروضہ ہے۔ انہوں نے آج تک ایسی صورتحال نہیں دیکھی۔ یہ تو سبھی لوگ جانتے ہیں کہ جس جگہ یہودی قوم قابض ہے وہاں کتنی سردی پڑتی ہے۔ سرزمین عرب میں زیادہ سے زیادہ بھی سردی ہو تو اتنی سردی ہوتی ہے جتنی کہ سرد علاقوں میں گرمی پڑتی ہے، بلکہ اس سے بھی کم ہو سکتی ہے۔ اس ٹیمپریچر میں یہ کہنا کہ سردی سے جانور مر گئے، اس بات سے دل کو تسلی تو دی جا سکتی ہے، مگر اس بات کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ دوسری جانب ایک یہودی مذہبی ویب سائٹ بریکنگ اسرائیل نیوز نے اپنی رپورٹ میں بائبل کی کچھ آیات کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک بڑی نشانی ہے۔ ایک طرف عالمی وبا کے باعث انسان مر رہے ہیں اور دوسری طرف چمگادڑیں مر کر آسمان سے گرنا شروع ہو گئی ہیں۔ ویب سائٹ پر بائبل کی آیات تحریر کی گئی ہیں کہ ہم انسانوں اور درندوں کو ختم کر دیں گے، ہم آسمانوں سے پرندوں اور سمندر سے مچھلیوں کو ختم کر دیں گے۔ ان آیات کی بنیاد پر یہودی مذہبی ویب سائٹ کا کہنا ہے کہ ایک طرف انسانوں کے بڑے پیمانے پر اموات اور دوسری طرف پرندوں کا آسمان سے مردہ ہو کر گرنا، ایسا لگ رہا ہے کہ بائبل کی یہ آیات بالکل درست ثابت ہو رہی ہیں، جس کا مطلب ہے کہ عنقریب قیامت آنے والی ہے۔ ناظرین گرامی، یہ بات بھی مسلمہ حقیقت ہے کہ یہود و نصارہ نے آسمانی کتابوں میں اپنی تحریف کی ہے کہ ان کی اصل بھی اب باقی نہیں ہے۔ ایک ملک میں پائی جانے والی بائبل دوسرے ملک میں پائی جانے والی بائبل سے مختلف ہے، لیکن کچھ ماہرین اس بات کا دعویٰ کرتے بھی نظر آتے ہیں کہ یہود و نصارہ نے صرف احکامات میں رد و بدل کیا ہے، مگر جو اس میں قرب قیامت کی نشانیاں یا آنے والے وقت کی پیشگوئیاں ہیں ان میں کسی قسم کا رد و بدل نہیں ہے۔ اگر ماہرین کے اس دعوے کو حقیقت تسلیم کر لیا جائے تو یوں لگتا ہے کہ یہودیوں کے نزدیک قیامت کی علامات کبریٰ کا آغاز ہو چکا ہے۔ جہاں تک شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں قیامت کی علامات کبریٰ کا ذکر ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا مبعوث ہو جانا بھی قیامت کی علامت ہے۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بیت المقدس کا فتح ہونا، اور یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ بیت المقدس پہلے بھی 2 مرتبہ فتح ہو چکا ہے، ایک بار حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں اور دوسری بار صلاح الدین ایوبی کے دور میں۔ تیسری نشانی یہ کہ انسان جانوروں جیسی موت مرنے لگیں گے اور گردن توڑ بخار عام ہو جائے گا۔ آج اگر دیکھیں تو یہ علامت بھی اس عالمی وبا کے تناظر میں پوری ہوتی نظر آ رہی ہے۔ ناظرین گرامی، بیت المقدس بھی 2 مرتبہ فتح ہو چکا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی مبعوث ہو چکے، مگر اب جب علامات کبریٰ کا آغاز ہوگا تو وہ حضرت امام مہدی کے ظہور سے ہوگا، اور جب حضرت امام مہدی کا ظہور ہو جائے تو قیامت کی آمد میں اتنے ہی سال بچیں گے جنہیں انگلیوں کی پوروں پر بآسانی گنا جا سکے۔ اور حضرت امام مہدی کا ظہور عرب کے حالات پر منحصر ہے کہ عرب کی سرزمین ظلم و ستم سے بھر جائے گی اور خلیفہ کے انتخاب پر اختلاف ہوگا، تو امام مہدی مدینے میں ہوں گے۔ اس ڈر سے کہ کہیں انہیں خلیفہ نہ بنا دیا جائے بھاگ کر مکہ چلے جائیں گے، جس کے بعد آپ مسجد الحرام میں داخل ہوں گے اور یہاں کے لوگ مقام ابراہیم کے قریب انہیں پہچان لیں گے اور ان کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے۔ شکل و شبہات کے اعتبار سے امام مہدی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشابہ ہوں گے۔ ان کا نام محمد اور والد کا نام عبداللہ اور والدہ کا نام آمنہ ہوگا۔ خراسان سے کالے جھنڈوں کا لشکر اٹھے گا جو جا کر امام مہدی کی فورس میں شامل ہو جائے گا، اور شام سے ایک لشکر حضرت مہدی کے خلاف محاذ آرائی کے لیے مکہ کی جانب بڑھے گا، مگر مکہ پہنچنے سے پہلے ہی اسے زمین میں دھنسا دیا جائے گا۔ پھر امام مہدی اپنے لو لشکر کے ساتھ دمشق کی جانب بڑھیں گے اور وہاں مارکہ حق و باطل ہوگا۔ لشکر کا ایک حصہ میدان سے بھاگ جائے گا، ایک شہید ہو جائے گا اور ایک غازی بن کر لوٹے گا۔ حضرت امام مہدی شام میں ہوں گے کہ ان کو دجال کی خبر ملے گی۔ آپ دجال کے خلاف جنگ کی تیاری کریں گے۔ اس وقت تک آپ کی خلافت کے 7 سال پورے ہو چکے ہوں گے، اور ایک دن نماز کے دوران جب اقامت پڑھی جا چکی ہوگی تو دمشق کی جامع مسجد کے مینار سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ اس کے بعد امام مہدی کا انتقال ہوگا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کی لشکر کشی کا آغاز کریں گے، اور دجال اس وقت پوری دنیا میں شرور و فتن پھیلا رہا ہوگا۔ اس کے ساتھ 70,000 یہودیوں کا لشکر ہوگا، اور یہ لشکر ہر طرح کے مادی وسائل سے لیس ہوگا۔ دجال اپنے پیروکاروں کو تو نوازے گا، مگر مخالفین کو ایک کھون پانی کے لیے بھی ترسائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کا تعاقب کریں گے اور فلسطین میں مقام لد پر اس کے ساتھ جنگ کر کے اسے قتل کر دیں گے۔ یہودیوں نے اسی مقام پر ایئرپورٹ قائم کیا ہوا ہے تاکہ دجال کو بھاگنے میں مدد دی جا سکے، مگر کفار کی ہر تدبیر پر مالک کی تدبیر غالب ہوگی اور وہ وہیں قتل ہوگا۔
دوستو مجھے ہمیشہ کی طرح امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کے علم میں خاطر خواہ اضافے کا باعث بنی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔ جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی دبا دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔